جی السلام علیکم، لاہور لین شاپنگ سٹور بہترین ڈیزائن ہے جی، کائنڈلی ویڈیو کو آپ نے لائک کرنا ہے، بہت ہی خوبصورت یہ بنی ہوئی ہے، میکسی ہے یہ، میکسی آپ کسٹمائز پہ بھی تیار کروا سکتے ہیں، بہت ہی پیارا یہ ڈیزائن ہے، یہ گرین کلر ہے جی، یہ لائٹنگ میں آپ کو لگ رہا ہے لیکن یہ گرین کلر ہے، میں اس کو کریچ آپ کو کام دکھا رہا ہوں، یہ 4000 روپیز کی میکسی ہے، اور یہ اگر آپ کو دوپٹہ چاہیے ہوگا یہ 1000 میں ہے، اور یہ لے بہت ہی زبردست یہ ڈیزائن ہے، یہ بیک فرنٹ اس کی سیم ہے، اور تلے کی کڑھائی ساتھ چلی ہوئی ہے، اور موتی شاہ اسٹون پس گم ورک چلا ہوا ہے، بہت ہی پیاری یہ میکسی ہے، اس کا فلیئر بہت بڑا ہے، بہت ہی خوبصورت بنی ہوئی ہے، میں آپ کو تسلی سے دکھا رہا ہوں، اس کی سٹچنگ کی کوالٹی بھی دکھا رہا ہوں آپ کو، یہ دیکھیں بہت ہی پیاری یہ بنی ہوئی ہے، الحمدللہ بہت ہی پیارا یہ پیس ہے، بہت ہی خوبصورت ہے، الحمدللہ بڑی اچھی سیل جا رہی ہے اس کی. اچھا اس کے اندر کین کین بھی لگی ہوتی ہے، اور تھوڑا سا میں اس کا آپ کو جو فلیئر ہے وہ اس کا دکھا دیتا ہوں، یہ دیکھیں فلیئر اس کا بہت بڑا ہے، یہ بہت ہی خوبصورت یہ ڈیزائن ہے، کین کین بھی دکھا رہے ہیں، یہ کین کین اس میں لگی ہوتی ہے، اور بیک سائڈ ہے اس کی اس طرح ہوتی ہے، یہ دیکھ لیں اس پہ بیک سائڈ پہ تلے کی کڑھائی نہیں ہوتی، بہت ہی پیارا یہ ڈیزائن ہے، بہت ہی خوبصورت ہے، یہ کتان فیبریکیشن ہے، اگر خالی میکسی چاہیے تو وہ آپ کو 4000 روپیز کی مل جائے گی، دوپٹے کے ساتھ چاہیے تو 5000 ہے، اور اس کو آپ اپنی مرضی کے سائز سے کسٹمائز بھی کروا سکتے ہیں، یہ بہت ہی پیارا یہ پیس ہے، الحمدللہ بڑی اچھی سیل جا رہی ہے اس کی، آپ اس میں میں دوسرے سارے کلر دکھا رہا ہوں، اس کی دوسری ویڈیو بھی آ رہی ہے ہمارے یوٹیوب چینل پہ لاہور لائن شاپنگ اسٹور پہ، اسی ڈیزائن کی آپ نے دوسری ویڈیو بھی دیکھ لینی ہے، اس میں بھی ہم نے کلر دکھائے ہوئے ہیں، یہ میکسی آپ کسٹمائز سائز پہ اپنی مرضی کے سائز پہ بھی تیار کروا سکتے ہیں، 15 ڈے کا ٹائم ہوتا ہے، اور 20% آپ نے ایڈوانس کمپنی اکاؤنٹ میں یا جیز کیش پہ بھیجنا ہے جو کمپنی کا اکاؤنٹ ہوتا ہے، اور بقایا پیمنٹ آپ نے کیش آن ڈلیوری پے کرنی ہوتی ہے، یہ اس کا پروسیس ہے، جو اگر ہمارے پاس سائز آپ کا ریڈی پڑا ہوا تو وہ ہم آپ کو کیش آن ڈلیوری پہ ڈسپیچنگ پہ لگا دیں گے، ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اگر آپ اپنی مرضی سے کسٹمائز سائز پہ تیار کرواتے ہیں تو پھر اس کے لیے جو ہے نا وہ 15 ڈے کا ٹائم ہے، یہ آپ کو جو ہے نا ٹائم کم بھی ہو سکتا ہے، یہ آپ نے واٹس ایپ ہماری سیل ٹیم ہے، یہ سامنے واٹس ایپ سیل ٹیم کا نمبر لگا ہوا ہے، آپ نے پوچھ لینا ہے، میں آپ کو جو ہے نا یہ میکسی کا پورا ویو کروا رہا ہوں، یہ بہت پیاری ہے، یہ بہت ہی خوبصورت میکسی ہے، الحمدللہ بہت ہی پیارا یہ ڈیزائن ہے، یہ مایو مہندی پارٹی ویئر کے لیے بہت ہی پیارا، یہ بڑا خوبصورت ہے، زیادہ تر ہم سے جو ہے نا ون پیس ہی بائی کر رہے ہوتے ہیں، افیکٹو پرائس ہے 4000 روپیز میں میکسی ہے، ایک اچھے کسٹمر کو پتہ ہے کہ مارکیٹ میں خالی میکسی کی سٹیچنگ جو ہے نا 4 سے 5000 روپے چل رہی ہے، تو الحمدللہ ہم نے ایک اچھی پرائس میں ایک میکسی بنائی ہے، بہترین فیبریکیشن ہے، اور کین کین اس میں لگی ہوتی ہے، اور میں نے یہ آپ کو آرٹیکل دکھایا ہے، بہترین ہے، کائنڈلی آپ نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے، اپنی دعا میں یاد رکھیں، جزاک اللہ، السلام علیکم.